السلام علیکم جی ناظرین، اس ٹائم ہم سندرس فاؤنڈیشن کے توسط سے اس ٹائم منو بھائی کے ریفرنس میں موجود ہیں، اور یہاں پہ میرے ساتھ اشرف صاحب موجود ہیں، ان سے بھی چل کے بات کرتے ہیں کہ ان کی میموریز جو ہیں وہ سندرس فاؤنڈیشن کے ساتھ اور منو بھائی کے ساتھ اسپیشلی کیسے تھیں، اور کیسے وہ انسان تھے، اور ان کے بارے میں وہ کیا کہنا چاہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور منو بھائی ایسے انسان تھے کہ ایک ایک بندے نے یہاں گواہی دی ہے کہ وہ کیسے انسان تھے. ان جیسے لوگ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، نہ صرف ادب میں اور اپنے اخلاق میں انہوں نے نام کمایا اپنی تحریروں سے، لیکن سب سے بڑا کام جو انہوں نے کیا وہ سندس فاؤنڈیشن کا کام تھا. یہ سلسلہ جو ہے یہ صدقہ جاریہ ہے اور اسے جاری رہنا چاہیے. ہمارے لائق جو بھی خدمت ہوگی سندس کے لیے وہ ہم حاضر ہیں ہر وقت، جس وقت جس طرح کہیں ہم سندس فاؤنڈیشن کے ساتھ ہیں. اس سے بڑا کام خدمت خلق کا ہو نہیں سکتا. سر منو بھائی کے ساتھ اسپیشلی آپ کا کس طرح سے انٹریکشن رہا ان کی لائف میں؟ بہت پیار، بہت محبت. ہو جائے میرے وہ اشرف خان ہیں، پکی حالت تیرا. وہ تو کراچی جا کے بہ گئے یار، اتنے تک رم میں کہا جی ہوں پاپی پیٹ کی خاطر جانے میں. ہر وقت ان کے ساتھ ہنسی مذاق، بہت جولی تھی. سر 50-50 کے حوالے سے، کیونکہ آپ کی پہچان میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے ہوئی ہے، تو وہاں سے کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں تھوڑا سا؟ پروگرام تھا جو آج تک لوگوں کو ایلین بن کے چمٹا ہوا ہے، لوگ دیکھتے ہیں. یہ ٹین ایجر جو بچے ہیں وہ ہمارے کلپس ہمیں بھیج رہے ہیں فیس بک پہ اور واٹس ایپ پہ، یہ ہمیں بھیج رہے ہیں. تو یہ اس کی پاپولیرٹی کی ہے نا کوئی وجہ؟ جو آج کا بچہ بھی انجوائے کر رہا ہے اس وقت کا بابا بھی انجوائے کر رہا ہے. تھینک یو سو مچ جی ناظرین. اس ٹائم اور بھی ہمارے ساتھ لوگ موجود ہیں، ان سے بھی چل کے بات کرتے ہیں.